پاکستان ٹیلی ویژن کو اپنی 54ویں یعنی 54th برتھ ڈے بہت مبارک. کیسا کیسا کام ان 54 سالوں میں ہوا, کیا کیا ڈرامہ پاکستان ٹیلی ویژن نے دکھایا, کیا کیا ٹیلی تھیٹر پاکستان ٹیلی ویژن نے دکھایا, خبریں ہوں یا پھر مذہبی پروگرام یا پھر سیاست کی تکرار ہو یا کھیل کا میدان, ہر جگہ پاکستان ٹیلی ویژن نے اس خطے میں جو کردار ادا کیا ہے, اس سے جو ورکرز جڑے ہوئے ہیں, اس سے جو مینجمنٹ جڑی ہوئی ہے, وہ تمام لوگ جو پی ٹی وی سے جڑے رہے ہیں یا جڑے ہوئے ہیں, ان کے لیے بہت ہی فخر کی بات ہے. اور پاکستان کے وزیر اطلاعات و نشریات ہونے کی حیثیت سے میرے لیے بھی بہت اعزاز کی بات ہے کہ اس ادارے کی, جس کی ایک بہت تاریخی حیثیت ہے, اس سے میں بھی ایک حیثیت سے جڑا ہوا ہوں. بہت مبارک, آپ آباد رہیں, شاد رہیں.